हाँ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। खलील मारूफ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो मैं दोस्तों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में बता रहा था। तो सीरत के उसके लिए तो अल्फाज कम है। उसके लिए तो अगर मैं सारे दरख्तों को काट दूं और सारे समंदर की अगर मैं स्याही बना लूं तो ना आपकी तारीफ कम होगी और कम बढ़ जाएगी। तो इतनी था। इसीलिए अल्लाह ताला इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे बड़े अखलाक वाले। बट देखिए, मैंने आपसे इसके पहले वाले में कहा था कि हम लोग जरा इसको फलसफाना अंदाज में हम लोग इसको समझे। हम लोग तो ऐसे ही समझ लेते हैं कि हाँ ये तो ठीक है, ये बड़े या तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि दुनिया का सामान बहुत थोड़ा है। देखो, मैं आपको फलसफाना अंदाज में बनाना चाहता हूँ। मैं कोई आलिम नहीं हूँ। मैं कुरान के आयत बताकर फिर उसको वो करके मैं तो आपको एक तालिब इल्म के हिसाब से मैं आप मुझे सुने और उसको समझे। माफी चाहता हूँ। तो मैं आपको इस अंदाज में ही बताऊंगा, मेरे अंदाज में, कि फलसफा अंदाज में इसको बताने की कोशिश करूंगा कि दुनिया का सामान बहुत थोड़ा है। तो मैं अपनी गौर फिक्र भी होती है कि दुनिया का सामान थोड़ा अल्लाह ताला ने कह दिया। अब ये थोड़े सामान को मैं गिनने लग गया उसको मैं उसकी रिसर्च करने लगा कि अल्लाह ताला दुनिया का सामान थोड़ा है। तो क्या मैं दुनिया के सामान में ये क्या मैं सारी दरख्त की गिनती में दुनिया में जितने दरख्त है क्या मैं उसकी गिनती कर सकता हूँ? दुनिया में जितने दरख्त है क्या मैं उसकी गिनती कर सकता हूँ? क्या मैं जितने दरख्त के पत्ते को गिन सकता हूँ? समंदर के किनारे जितने रेत है क्या मैं उसको काउंटिंग कर सकता हूँ, गिन सकता हूँ? समंदर में कितनी मौजें हैं, कितने कतरे हैं, क्या मैं इसे गिन सकता हूँ? क्या कितनी मछलियां हैं, क्या उसके कितने अंडे हैं, जो हजारों एक वक्त में हजारों अंडे देती है, क्या मैं उसे गिन सकता हूँ? ये जमीन कितनी वसी है, इसमें इसके अंदर की जो भी चीजें हैं, हम एक एक नाम, हर चीज का नाम है। क्या हम हर चीज के नाम को मैं उसको काउंट कर सकता अपनी जिंदगी में? एक पर्सन में अपनी बात कर रहा हूँ कि एक इंसान अपनी जिंदगी में ये थोड़े से सामान को क्या गिन सकता है? कि आसमान पे जितने सितारे हैं क्या मैं उसको गिन सकता हूँ? या आसमान पे जितने सितारे हैं मैं गिन सकता हूँ? क्या मेरे सर में जितने बाल हैं क्या मैं इसे गिन सकता हूँ? क्या मैं हवा लेता हूँ जितने इसमें जरासीम जाते हैं वो बाहर निकलते हैं जो मुझे जिंदगी देते हैं हर पल, क्या मैं गिन सकता हूँ? तूने तो कह दिया है मालिक, तूने तो कह दिया कि दुनिया का सामान थोड़ा है। अब मैं जब दुनिया के थोड़े सामान के लिए जब इसकी मैं गिनती करता हूँ, ये तो मेरे बस से बाहर है। मुझे तो लगता है बहुत हो गया मेरी जिंदगी में, मैं नहीं कर ही नहीं सकता है। कितनी जिंदगी भी अगर मुझे मिल जाए एक इंसान को, चलो सारे इंसानों को जितने भी आज दुनिया में बसते हैं अगर उनको जिंदगी और जिंदगी जिंदगी मिलती चली जाए तो भाई भाई एक मोहलत दी जाती कि भाई दुनिया का एक सामान है, आप इसको कौन करो। सुपर कंप्यूटर लाइए आप। डुपर सुपर तो होता है डुपर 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 एंड डुपर, जो भी आप कंप्यूटर लाए उसमें लिखें कि भाई मैंने ये इतनी चीज, कितने इंसान लग जाएंगे वो सामान गिनने के लिए जो दुनिया में सामान है उसको गिनने के लिए। जितने इंसान और हर किसी के पास कंप्यूटर भी हो, उसके नाम उसकी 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 गिनती नहीं कर सकता है। इतना जर्रों की। मेरी आप बात समझ रहे हैं? मैं जरा आपको फलसफान अंदाज में समझा रहा हूँ कि क्या होती है अल्लाह की हिकमत। देखो, तो मैं गिन सकता हूँ, मैं गिन नहीं सकता। मैं नतीजे पर पहुंचा कि नहीं, ये मेरी बस की बात नहीं, किसी इंसान की बस की बात नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह जानता है। ये किसी की बस की बात नहीं है। थोड़ा सामान, अब कहा गया थोड़ा सामान, दुनिया का सामान थोड़ा।
تو मैं फिर वो कुरान की आयत को जब मैं आगे देखता हूँ कि ये नबी ये मेरा नबी बड़ी शान वाला। अब मैं अकेला इंसान, सारी दुनिया के इंसान, हम लोग कंप्यूटर पे बैठ के देख रहे हैं कि सामान दुनिया में क्या है, कितना है, जो भी देख रहे हैं उसको नाप नहीं तोड़ नहीं रहे हम लोग, थोड़ा सा सामान। और फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि ये मेरा नबी बड़ी शान वाला। तो मैं, बड़ी जो शान होती है उनकी, जो बड़ी शान, छोटे के मेरे बस की बात नहीं है गिनती के लिए। मैं गिन नहीं सकता उसको, सामान, जो छोटा थोड़ा सामान है, मैं उसे गिन नहीं सकता हूँ। तो उसकी शान जो है, इतनी बड़ी शान, जब कह रहा है कि मेरा नबी बड़ी शान वाला, तो मैं, कितनी उसकी बड़ी शान होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला सय्यिदना मुहम्मद। तो आप बताएं, कितनी बड़ी शान होगी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कोई इसका अंदाजा लगा सकता है? फलसफाना अंदाज में मैं कह रहा हूँ, ये एक फलसफाना अंदाज है, आप इसको समझो। और और ये फैक्ट में बता रहा हूँ आपको। आपको मेरी कोई बात गलत लग रही है, मेरी कोई बात आपको गलत लग रही है, तो आप नीचे कमेंट करें। आप जाके उलमा से पूछे, आप जाके उलमा से पूछिए। आप, आपकी, अगर जहां तक आप उसको आप पढ़ते हो, देखते हो, आप देखें, हर तरह से देखें आप मेरी बात को, अगर आपको गलत लगी तो देखिए। तो थोड़ा सामान नहीं गिन सकते। और शान जब उस, क्या कर सकते हो आप, कितना उसको आप लिखोगे। तो ये दुनिया के, मैंने इसीलिए पहले कहा कि दुनिया के दरख्त और इस समंदर की स्याही कम पड़ जाएंगी आपकी शान को लिखते लिखते, तो भी नहीं पूरी होगी। मेरे नबी इतनी बड़ी शान वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये इनकी शान है इतनी बड़ी। तो हमें, देखो, ये एक दूसरी बात भी आ रही है, माफ करना जरा, मैं इसको आपको एक, एक मेरा भी, मैं भी उसको गौर फिक्र ही करता हूँ। मैं उसको देखता हूँ। अब अब उसके, हमें तो काफी था ये, हमें तो काफी था ये कलमा, जिसका, जिसको मैं पढ़ रहा हूँ, अब पढ़ रहा हूँ, आपको पढ़ के सुना रहा हूँ मैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। अल्लाह के बंदे और रसूल है। ये काफी था अबद के लिए। अब्द जो होता है बंदा, ये कलमा पढ़ लिया, मान गए हम लोग कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। काफी था। लेकिन बाद में आ रहा है, इन्नमा बशरकुम मिस्लुकुम, कि नबी कह दो कि मैं तुम जैसा बशर हूं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दो कि मैं तुम जैसा बशर हूं। तो फिर भी मैंने उस पर, देखो, मैं आपको फलसफा अंदाज में बता रहा हूँ। ये पता नहीं आपको, कोई आपने सुना या नहीं सुना, ये मुझे पता नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, आप उसको समझे जिस तरह से समझना चाहते हैं। मेरा जो इल्म है आपको मैं दे रहा हूँ, बांट रहा हूँ। तो बशरकुम मिस्लुकुम, कह दो कि मैं तुम जैसा बशर हूँ। तो मैंने मैंने गौर फिक्र किया कि मैं, खलील मारूफ, मुझे क्या कभी जरूरत पेश आई किसी के सामने, दोस्तों के, अड़ोस के, पड़ोस के, उस्तादों के, जितनी भी दुनिया में जाके ये कहने की कि भाई मैं इंसान हूँ, मेरी खाला, मेरे भाई, मेरे जितने भी रिश्तेदार, मेरे दोस्त, साहिबान, पड़ोसी, मैंने अपनी जिंदगी में ये कभी भी नहीं कहा कि देखो खलील मारूफ, मैं खलील मारूफ, मैं एक इंसान हूँ। तो कहेगा, बेवकूफ, इंसान तो है तू, तो अपने आप को इंसान, हमने तो, वो तो जिन नहीं समझा, हमने तो देखो दानव, बहुत बड़ा कुछ तो फरिश्ता, वो तो नहीं समझा, तो इंसान ही है, तो क्यों कह रहा, हम तो इंसान ही है। और तुझे इंसान ही समझो, तो अपनों को इंसान क्यों कह रहा है? मुझे तो वो तंज करेंगे। इंसान तो है तू, क्या हम जिन तो नहीं समझे आपको? आप तो इंसान ही हो। तो मैंने जिंदगी में, मुझे कभी भी ये नहीं कहना पड़ा कि मैं एक इंसान हूं। और आप भी देखो, जितने भी सुन रहे हैं मेरे दोस्त, कि आपने भी कभी जिंदगी में किसी को कहा कि मैं एक इंसान हूं? आपने कभी किसी के सामने मुखातिब
آپ نے ہوا ہے؟ آپ دیکھیے میں جو بول رہا ہوں آپ اس کو غور کریں کہ میں ایک انسان ہوں. پھر قرآن کہتا ہے کہ بولو، کہہ دو کہ میں تم جیسا انسان ہوں. تو یہ کیا بات تھی؟ دیکھو میں نے بھی میں نے ایک علماء کی نہیں، میں نے کئی علماء کی تفسیریں پڑھی، معنی پڑھے. میں نے بہت علماء کی تفسیر پڑھی. تو پھر میں کلمہ ہی کافی تھا. اللہ نے کلمہ جب مجھے مسلمان جب بننا ہے تو مجھے تو اقرار کرنا ہے. سب سے پہلے یہ اقرار کرنا ہے واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. ٹھیک ہے، عبدہ و رسول. میں تو پہلے مان رہا ہوں اللہ صرف ایک ہے، میرا سر صرف اللہ کے سامنے جھکے گا اور نہ کسی کے سامنے جھکے گا. نہ تو میں آپ کے ساتھ، نہ میں آپ کو خدا مانتا ہوں نہ مانوں گا. اگر میں مانتا ہوں خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو میں جہنم میں جاؤں گا، اسلام سے باہر ہو جاؤں گا. یہ تو چیز کلمہ شروع ہی جو ہمارے کلمہ ہے یہ تو شروع سے یہ کہہ رہا کہ آپ بابا دو. پھر قرآن میں یہ اسپیشل چیز آئی ہے کہ کہہ دو کہ میں تم جیسا بشر، انما بشرکم مثلکم. یہ کیا ہے؟ تو کسی نے آپ کو کچھ اور سمجھا، کسی نے آپ کو کچھ اور سمجھا. ہم اس کو دیکھتے ہیں تھوڑا سا فلسفہ انداز میں. اب اس کو دیکھو گے تو آپ کو بھی ایک الگ اس کا آئے گا. اور بڑی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور آپ دن میں 10 بار شبد شریف پڑھتے ہوں کہ ماشاء اللہ، تو آپ اس کو تو 20 بار پڑھیں گے یا ہزاروں بار پڑھیں گے. آپ اتنا بولیں گے تو آپ کو کچھ لوگ پھر کچھ اور سمجھتے ہوں گے. پھر بات تو پھر یہی آ رہی ہے. کیا ہوا؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا نمرود سے، اے نمرود، میرا رب وہ ہے جو سورج کو مغرب سے مشرق سے نکال رہا ہے. اگر تو رب ہے تو مغرب سے سورج کو نکال کے بتا. قرآن کے اندر ان کو یہی ملتا ہے. قرآن کے اندر ہمیں یہی ملتا ہے. تو اس میں ایسا ہوا کہ ہم کو حدیث میں ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سورج ڈوب گیا تھا تو آپ نے اس کو پھر اوپر بھی لایا. حضرت علی کا جو واقعہ ہے، آپ کی نماز قضا ہو گئی تھی تو وہ بھی واقعہ تھا. چاند کے 2 ٹکڑے ہونے تھے. آپ نے زندوں آپ نے مردوں کو بھی جان دی. اڑ گیا، وہ گھر میں بیٹھا ہے. آپ نے بہت ساری چیز کی. آپ کے اتنے معجزے تھے، اتنے معجزے تھے. وہ تھی. تو اس بنا پر اس زمانے کے لوگوں نے آپ کو کہا کہ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی بات یاد آتی ہے. انہوں نے کہا کہ میرا جو رب ہے نا، وہ اگر تو رب ہے تو بتا سورج کو نکال مغرب سے. اگر تو رب ہے تو نکال مغرب سے. دیکھو ابھی میں خدا مانتا ہوں نمرود. ابراہیم علیہ السلام نے کہا نمرود سے، قرآن کے اندر بتایا گیا. تو وہ بہت چکا ہو گیا کہ امپاسبل. اس نے اس نے کہا کہ وہ میرا اس کے آگے بھی بات تھی. میں آپ کو صرف کوانٹی کی بات بتا رہا کہ وہ بھی تھا اس میں کہ میرا رب وہی پالتا ہے، وہی پیدا کرتا ہے، وہی مارتا ہے، اسی کے ہاتھ میں جان ہے. تو اس نے ایک کو مارا، ایک کو چھوڑ دیا کہ دیکھ میں نے ایک کو مار دیا، ایک کو چھوڑ دیا. تو اب بتا. اب یہ جب آئی بات تو وہ بہت چکا رہ گیا کہ یہ تو میرے بس کی بات نہیں ہے. ریجیکٹ، چل یہاں سے، خدا مت مانا اپنے آپ کو. بحث ہوئی. پھر اس نے غصے میں آ کر آپ ابراہیم علیہ السلام کے لیے آپ کا وہ پورا تیار کیا. وہ آپ کو قرآن کے اندر جو آپ کو ملتا ہے واقعہ، بہت مشہور واقعہ، سب لوگوں نے اس کو سنا بھی ہوگا. تو یہ یہاں بات آئی تو پھر یہ پھر یہاں پر بشتکم مشتکم یہ بات. تو کہاں گئے پھر یہودیوں نے، کیونکہ یہودی قوم ایسی تھی کہ وہ ہر نبی کو انہوں نے کتنے نبیوں کو شہید کیا، کتنوں کو نقصان پہنچایا. کتنے کو آپ دیکھو بائبل میں، کتنے کو نقصان پہنچایا. ہمارے خلاف جو جائے گا، ہماری جو فلسفی کے خلاف جائے گا، ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. ہم لوگ اللہ کے چہتے ہیں اور ہماری کتاب جو ہمارے مانیتا چلے آ رہے ہم اس کو نہیں مانتے. عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا بتا ذبی اللہ کون تھے. یہ جو میں برناباس کا حوالہ آپ کو دے رہا ہوں، برناباس کی انجیل. بتا اے عیسیٰ، تو اللہ کا نبی ہے، تو بتا ذبی اللہ کون ہے. تو انہوں نے کہا کہ ذبی اللہ اسماعیل علیہ السلام ہے. اب ان کی کتاب میں اسحاق ہے ذبی اللہ. ان کی جو
کتاب لکھی ہے ان میں ذبیح اللہ، یہ تورات کے ان کے بہت سارے ہٹکے ہیں الگ الگ. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمانا کیوں بڑھاتے ہو، کیوں گھٹاتے ہو، کیوں چھپاتے ہو. اس میں 3 الفاظ کا غور کرنا قرآن میں بہت جگہ پر آیا ہے. کیوں چھپاتے ہو، کیوں گھٹاتے ہو، کیوں بڑھاتے ہو. یہ تینوں الفاظ اس میں، اور اس میں وہ تینوں کام کرتے تھے. چھپاتے بھی تھے، گھٹاتے بھی تھے، اور بڑھا بھی تھے. تو وہ ان کا ہی مذہب تھا. اب یہاں آ گیا اسلام، اس میں یہودی، مکے میں یہودی، مدینے میں یہودی. تو انہوں نے کہا کہ یہ لگتا ہے ابھی تو ہمارے تو یہ تو ختم کر دیا. تو انہوں نے بہت سارے جھوٹوں کو، نبیوں کو، بہت ساری چالاکیاں انہوں نے کی. اور پھر اس میں یہاں تک آ رہی نہیں. اب انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ کا بیٹا بنا دیا پال کے ذریعے. پال جو ہوتا ہے نا، جو پال بولتے ہیں پال، اس کے ذریعے اس نے تو آپ عیسیٰ علیہ السلام کے 70-80 سال کے بعد وہ پال نے جب ان کا جو کرسچن اس نے قبول کی، پہلے قبول نہیں کیا تھا، بڑا کٹر دشمن تھا وہ. تو اس نے قبول کر لی. اور وہ بڑی وہ کیسا ہے، ایک ہوتی نا زبردستی ہوتی ہے کہ لوگوں کو یہ ماننا پڑے گا نا تو ہم لوگ قتل کر دیں گے. لوگوں کو ماننا پڑے گا نہیں تو ہم لوگ قتل کر دیں گے. کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، روح ہے. وہ تینوں چیزوں نے اس پہ تھوپ دی لوگوں پر. شراب حرام، شراب حلال، سور حلال، سب حلال. جو بھی چیزیں تھی آپ جو بھی آپ کو عیش کرنا کرو، عورتیں ہیں تمہاری، جو کرنا کرو، سب فری. دیکھو کتنا آسان ہم نے بنا دیا. اب کتنے لوگ ہمارے مذہب میں آئیں گے، اتنا انہوں نے اس کو آسان بنا دیا کہ یہ لوگ اصل مذہب پہ نہ جا کے آسانی میں جائے، اور یہ جائے جہنم میں، ہم لوگ جائے جنت، ہم لوگ جنت میں جائیں گے. یہ یہودی لوگ کے دماغ میں ابھی بھی چلتا ہے. ہم لوگ جائیں گے جنت میں، یہ لوگ جائیں گے جہنم میں. ہم ان کو جو آئے گا ہم اس کو چینج کر، کیونکہ ان کے بعد بڑی حکمت اور بڑے دماغ والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کتنے سوال جواب آپ کرتے تھے. تو اس میں بھی وہ اصحاب کہف کا قصہ جو تھا قرآن میں، وہ وہی ہے. جب ان کو ٹارچر کیا گیا کہ بتا کون ہے، تو کہ یہ اللہ کا نبی ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے. تو اصحاب کہف نے کہا کہ یہ اللہ کا نبی ہے، رسول. یہ عیسیٰ علیہ السلام کے معنی. تو لوگ ان کو مارنے کے لیے پیچھے پڑ گئے کہ یہ تو یہ پال کے مذہب جو اس نے جو بنا دیا، جو 4 انجیل اس نے لکھ دی، لوکا، یہ جو مرکز ہے سب، یہ تو اس کے وہ خلاف باتیں کر رہے تھے. اصحاب کہف ان کے خلاف بات کر رہے تھے. تو اصحاب کہف جو قرآن میں واقعہ ہے، آپ دیکھ رہے قرآن میں، تو وہ ان سے یہ پوچھا گیا بتا تمہارا کیا خیال ان کے بارے میں. بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو گئے. تو کہا کہ نہیں، ہم تو موسیٰ علیہ السلام کو بس اللہ کا نبی مانتے ہیں، اس کے علاوہ ہم لوگ نہیں، اللہ کا بیٹا نہیں، وہ روح قدوس کی وغیرہ کچھ نہیں ہے. تو ان کو سزا کے طور پہ ہو گیا. وہ کچھ ایسی بات تھی کہ ان کو موقع مل گیا، وہ وہاں سے چلے گئے. وہ وہاں سے کسی بھی طرح سے جان چھڑا کر، قید سے جو بھی تھا وہ وہاں سے فرار ہو گئے اصحاب کہف. پھر ایک غار میں جا کے سو گئے. ایک غار ہوتی ہے، وہ غار میں جا کے سو جاتے ہیں. اب وہ سوتے ہیں تو وہ 350 سال کے قریب، 300-350 سال کے بعد وہ جگتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ دیکھا ہم نے غار والوں کو کیسا سلایا تھا، کیسا سلایا. کروٹیں لیتے تھے، وہ کرتے تھے، ان کو ایئر، فریش ایئر، اللہ نے کتنا اچھا انتظام کیا تھا. وہ 300-350 سال سو رہے ہیں، اور ان کو انتظام اللہ تعالیٰ نے کیا، اس کا انتظام کیا، اس کی حکمت اور کیا اس کی قدرت. اور ان کو سلا جب وہ 300 سال کے بعد جگتے ہیں. 300 سال کے بعد، وہ 350 سال کے بعد جب وہ جگتے ہیں تو کسی نے کہا کہ بھائی اٹھ جاؤ. تو انہوں نے پیٹ بالکل سیدھا کیا ایسا کہ ہاں تھوڑا سو گئے. ایک دوسرے سے وہ کہنے لگے کہ بتاؤ بھائی، بہت دیر تک نیند لگ گئی لگتا ہے ہم کو، ایسا کتنا ٹائم سوئے تم لوگ نے. انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے بس یہ ایک دن یا آدھا دن سوئے رہے. وہ 350 سال تک وہ سوئے تھے. اللہ تعالیٰ نے کو سلا کے رکھا. اور جب اٹھتے چاروں آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں کہ ہم لوگ کو لگتا ہے کہ بس اب یہ مشکل سے ایک دن بس، یا آدھا دن. ایک دن، کسی نے کہا آدھا دن، ایسا کچھ ہوا. میجورٹی تو ایک دن کی سمجھ لو آپ. ایک دن ہو گیا. تو کہنے لگے کہ بھائی ٹھیک ہے، تو کیا کرے. بولے جاؤ، بھوک لگی ہے بہت، کھانا نہ بازار سے لے کے آؤ، بھوک لگی ہے. تو وہ کھانا لینے بازار میں نکلے. تو جب کھانا لینے بازار میں نکلے تو میں آپ کو تفصیل بتا رہا ہوں، تو آپ کو اس کو بھی کیا کیسے کیا ہوتا ہے یہ. تو اصحاب کہف اسی لیے
जब हम वो जो मैं आपको भी बता रहा हूँ, जो पॉपल ने किया, उसने पूरे ईसाई मजहब को पूरा डिस्ट्रॉय करके वो अपनी मैनिफेस्टो यहूदी और ये मिल के इन्होंने डिस्ट्रॉय किया कि ये लोग जाए जहन्नम में। ईसा को जो मान रहे, ये जितने आएंगे, जिसको उन्होंने कहा कि सब हलाल हराम सब ठीक है, ये जाए जहन्नम में, हम ये सेफ हो गए। वो आया था हमको कुछ सीधा करने के लिए, अभी हमने उसको सीधा भी कर दिया, सूली पे भी चढ़ा दिया और उसके मजहब का डिस्ट्रॉय भी कर दिया। अब हमको कोई खतरा नहीं। ये चालाकियां वो जमाने से करते आ रहे थे। कितने नबियों को शहीद किया, कितने नबियों को शहीद किया, ये आप समझे इसको भी। ये ऐसे में हवा में बात नहीं कर रहा हूं मैं। तो ये लोग ने कितने नबियों को शहीद किया, कितनों को ये क्या नुकसान, बहुत लोगों को नुकसान पहुंचा उन्होंने, ये यहूदी ने। और वो अपना सेफ कि ये हमारा जो मैनिफेस्टो चले आ रहा है जमाने से, ये इसमें जरा भी आंच नहीं आना चाहिए, भले गलत हो, भले उसमें हमने कुछ किया हो, लेकिन उस पे आंच नहीं आना चाहिए, भले वो दुनिया जाएगी जहन्नम में, भले दुनिया जाए जहन्नम में। हम लोग, हमारी जो कौम है, वो हम लोग जन्नत में जाएंगे। हमको कोई खतरा नहीं होना चाहिए। कोई नया नबी आके कहेगा कि भाई ये हम ऐसा, तो हम लोग उसको रिजेक्ट कर देंगे और उसको किसी भी तरह से उसके मजहब को हम लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो असाब कैफ का भी ऐसा था। तो बाजार में गए, बाजार में बोले भूख लगी है, तो चले जाइए बाजार में कुछ खाना लेकर आओ। तो बाजार में जाते तो भाई हमें रोटी दे दो, तो रोटी लेने जब जाता है तो वो सिक्का देता है। तो दुकान वाला हंसता है कि भाई ये क्या है, तुम कहाँ से आए हो, ये क्या है सिक्का, ये कहाँ का सिक्का है ये। अरे कहाँ का सिक्का है, बोले यहीं का सिक्का है, बादशाह का सिक्का है। कह रहे भाई ये बादशाह मर के तो 350 साल, सालों सालों हो गए, वो सिक्का बंद हो गया, बादशाह खत्म हो गई, बादशाह खत्म हो गई, खत्म हो गया वो। अब जैसे कि अभी एग्जाम्पल मुगल जमाने का कोई सिक्का लेकर आ गया अभी आज के टाइम में कि भाई मुगल, वो बाबर या अकबर के जमाने का सिक्का कोई अगर आज लेकर आ जाए कि भाई को फटियार खाने में जाके कह रहे भाई खाना दे दे, तो भगा देगा। उसको तो गांधी चाहिए। तो वो वहां भी यही मसला आया कि भाई पैसा। तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो सिक्का बादशाह मर के तो सैकड़ों साल हो गए, 3 साढ़े 300 साल हो गए। नहीं बोले आप झूठ बोल रहे हो। उन्होंने कहा नहीं तुम देखो। फिर वो भीड़ जमा हो गई। फिर वो बोले भाई आप कौन है बताओ। तो उन्होंने कहा कि भाई हम लोग ये हैं, हमारा नाम ये है, हम लोग ऐसा था, बादशाह ने हमारे पीछे पड़ गया तो हम लोग वहां से भाग कर हम लोग गार में चले गए, फिर गार में हम जाके सो गए। और जब सो गए फिर अभी उठे आपस में गुफ्तगू हुई, कितने दिन सोए, कितने, किसी ने कहा कि एक दिन या आधा दिन इतना सोए हम लोग। फिर हमें भूख लगी, फिर हम लोग बाजार में आए, अभी आपको सिक्का दे रहे खाने के लिए, खाना आप दे दो, और आप कहते हो हम ये सिक्का तो उस जमाने का है। तो बड़ी बहस चली, बहुत चली, तो लोगों ने पहचाना, लोगों ने उनको माना कि ये वही है जिसकी तलाश वो उस जमाने में से एक ये यहूदी जानते थे। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि बताओ असहाबे कैफ कौन थे। ये यहूदी ने ही सवाल रखा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कि बताओ असहाबे कैफ कौन थे। तो असहाबे कैफ का बताया भी, और पूरा कुरान की आयत सूरह कैफ उतरी, पूरी डिटेल हक पहुंच चुकी है ये क्या है। तो सच्चे नबी थे। अब इतना प्रूफ होने के बाद भी बताओ ईमान नहीं लाते थे। इतना प्रूफ होने के बाद भी उनका वो लोग हमेशा पेज, हमेशा उनके पेज, कोई वो फरिश्ता आए, फिर वो हमारे सामने जैसे साले रंग के जमाने में कोई, फिर वो ऊंट आएगा, फिर वो उसको हम देखेंगे, फिर उसको ऐसा करेंगे, फिर वो फरिश्ता उसके साथ आए, फिर वो फरिश्ता गवाही दे, फिर वो ऐसा बोले, फिर वो वैसा बोले, तब जाके हम लोग ईमान लाएंगे। ठीक है जाओ। तो इतना डिफिकल्ट वो कर देते, अल्लाह के लिए कोई डिफिकल्ट नहीं था वो। अब हर इंसान, एक आदमी आया तो भाई मेरे लिए ऐसा करो, फिर दूसरा आएगा कि अब मेरे लिए तुम ये मौजूदा बताओ नहीं करके। अब 1000 आदमी आएंगे, 1000 मौजे, तो फिर वो दिन भर वो सुबह से शाम तक मौजे से ही चलते रहेंगे। तो यहाँ भी यही हुआ, यहाँ भी यही हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कि तो हमें ये करके बताओ, तुम हमें ये पूछ दो, फिर को आके कोई पूछता है, कोई आके असहाबे कैफ कौन थे बताओ, कोई आके वो कौन है पूछता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ बता दी, हर चीज़ आपने बता दी। फिर भी वो लोग ईमान नहीं लाए, वो लोग फिर भी ईमान नहीं लाए। तो ये अपने मज़हब को, वो लोगों को अपने मज़हब को रखना था। उनका एक ख़याली पुलाव था, दिल के बहलाने के लिए गालिब ख़याल थे। तो उनका एक ये था कि नहीं हम लोग सही है, ये सब गलत है और ये अल्लाह की तरफ से है, लेकिन हम लोग एकदम सही है। ऐसा उनको अभी भी ऐसा ही उनको लगता है। तो असाब कैफ वहाँ खुल गए तो लोगों ने उनकी बड़ी ताज़ीम की, बड़ा उनको वो उठा के सड़क पे उठा के रखा कि भाई अल्लाह के नेक बंदे हैं, ऐसा वैसा वो ऐसा था।
تو ہمارے وقت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تو یہ ہمارے مذہب کو یہ لوگوں نے ایسا ہی کیا کہ بتاؤ یہ نما بشکم مشلکم کہہ دو ان سے. تو وہ لوگوں نے وہاں پہ یہ پروپونڈا کر دیا کہ یہ دیکھو یہ اندر سے باتیں ہوتی ہے اور اللہ دلوں کو باتوں کو جانتا ہے. اللہ دلوں کو دماغ کے ان کے جو چلتی ہے جو ان کی جو چلتی ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تم ایک چال چلتے ہو اور میں اور میری چال سب سے بہتر ہے. میری چال سب سے بہتر ہے. تم بھی چال چلتے ہو میں بھی چال چلتا ہوں لیکن سب سے بہتر چال میری ہوتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ہے. تو وہ لوگ بناتے تھے. اب وہ ان کو اسلام کے ساتھ بھی ایسے ہی کرنا تھا. ان کو اسلام کے ساتھ بھی اس طرح کا ہی سلوک کرنا تھا جس طرح سے انہوں نے کیا. کس کے ساتھ کیا؟ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا, صالح علیہ السلام کے ساتھ کیا. جو ان کے نبی تھے عیسیٰ علیہ السلام سے جو پہلے تھے ان کے ساتھ بھی وہ انہوں نے کیا. اتنا ان کو کتنی تکلیفیں پہنچائی, کتنی جیلوں میں رکھا, کتنی تکلیف پہنچائی, کتنی تکلیف پہنچائی. تو ان کو یہ بھی کرنا تھا. تو انہوں نے پروپونڈا یہ کرنا شروع کیا کہ یہ اللہ ہے, یہ ہی اللہ ہے. تو پھر لوگوں نے پوچھا بھائی کیسے اللہ ہے؟ دیکھو وہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ سورج اگر ہے نمرود اگر تو خدا ہے تو دکھا مغرب سے نکال کے سورج کو. تو وہ تو بہت چکا ہو گیا, وہ نکال نہیں پایا کیونکہ وہ تو خدا نہیں ہے, وہ نہ وہ خدا کا دعویٰ کرتا ہے لیکن اس میں جو وہ تو سوال ہی نہیں ہونا اس کا. تو اس نے نہیں کیا وہ. اب تو ان کو یاد آتی ہے ابراہیم علیہ السلام کی بات کہ نہیں لگتا ہے پھر یہ خدا ہے, کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ یہی خدا ہے تو یہ خدا ہے. تو یہ پروپونڈا جب چلتا تھا تو وہ پروپوگنڈا چلا, لوگوں کو کنفیوز کرنا تھا. ہندوستان میں ایک فلسفی ہوتی ہے نا, فلسفی پہ لوگوں کو کنفیوز کرنا تھا. یہاں بھی ایسا معاملہ ہے, یہاں کسی کے وید سمجھ میں نہیں آتے تو اس نے اس کو سائڈ پہ رکھ دیا. کچھ یاد کر لیتے ہیں وہ منہ زبانی بس اتنا ہی ہوتا ہے, اس کے رولز فالو کہیں نہیں ہوتے ہیں. ان میں جتنے بھی دیوتاؤں کے نام ہے آج ایک دو دیوتا کو چھوڑ کے جتنے دیوتا وہ چلن میں نہیں ہے. آپ مجھے بتاؤ کہیں پہ اندر کا مندر کہیں پر ہے دکھتا ہے آپ کو؟ اندر کا مندر کہیں دکھتا ہے؟ ورنون آپ کو یہ بڑے بڑے نام اس میں کہیں بات آئے میں کتنی بات آپ کو کہیں دکھتا ہے؟ ورن, اندر, آپ کو کہیں دکھتے ہیں نام یہ؟ مارود گن, یہ سب نام ہے. آپ بتاؤ نا کہیں گے. تو وہ جو ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تو ان کو رکھ دیا پیچھے. لیکن ہمارا ایک وہ اسٹیٹس تو خراب نہیں ہونا چاہیے نا کہ ہمارے تو ہم لوگ پرانے ہیں تو بولیں گے پرانے ہو گئے یہ ایسا ایسا. تو ہم کو اس میں دلیل نہیں, یہ تو وہ بھی رکھ دو, ابھی سمجھ میں نہیں آتا سائڈ میں رکھ دو. تو لوگوں کے ہاتھ میں انہوں نے دے دیا, رامائن دے دی اور گیتا دے دی کہ بس یہی ہے سب, اس میں کھوجو, اسی کو سب آپ لوگ سمجھو, اسی کو دیکھو, اسی کو سمجھو. تو یہ لوگ ان کی چیز میں ہاتھ میں دے دیا. تو ان کا منشا یہی تھا کہ ہم اسلام کے ساتھ بھی ایسے ہی سلوک کریں گے, لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اسلام میں اور اس کی حفاظت بھی میں کروں گا, اس کی حفاظت بھی میں ہی کروں گا. تو اس لیے وہ جو بات لوگوں میں چلی تو وہاں پہ لوگوں میں کنفیوژن ہونے لگا کہ ہاں یہ بات تو صحیح ہے. وہ کانٹیکٹ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کا, ہاں یار خدا تو وہی ہے جو سورج کو ہی نکالے, اور قیامت سے پہلے تو ایسا ہونا ہی ہے. سورج یہاں سے نکلے گا وہ خدا ہی نکالے گا اور کوئی نکال نہیں سکتا ہے. تو پھر وہ خدا نے جب سورج کو, یہ تو ہوا ہے واقعہ حضرت علی کے سے نماز جب قضا ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیر پہ سو رہے تھے, سورج کو واپس وہ آ گیا اپنی حالت میں, اثر کی حالت میں, وہ تو ہوا ہے. تو دیکھو یہ خدا ہے, ان کو وہ کرنا تھا. اس لیے یہ آیات اتری کہ کہہ دو کہ میں تم جیسا بشر ہوں, تمہارا اور میرا رب وہ اللہ, تمہارا اور میرا اور سب کا رب اللہ ہے, میں تم جیسا ایک بشر ہوں. تو آپ نے وہ جو اگر وہ نہیں کہتے یہ چیز, اگر یہ آیات, دیکھو میں کیا کہہ رہا ہوں کہ کلمے میں تو چیز ہے, عبد و رسول ہوں, بندہ بھی ہوں اللہ, یہ چیز ہو جاتی ہے. یہ کلمہ پڑھنے کے بعد ہم لوگ ایمان لاتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے آپ اللہ کے رسول بھی ہو اور اللہ کے بندے بھی ہو, چیز ہو گئی.
پھر یہ آیات اسپیشل آتی ہے کہ مجھے انسان کہو. تو اس لیے کہ لوگ اس پر مسلمان نہیں، یہ یہودی اپنا پروپوگنڈا چلاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ دیکھو، وہ بیٹھ کے کمرے میں بیٹھ کے چپ چاپ گوپیاں کر اٹھیں گے اور ہم لوگ سب کو بوال کر دیں گے. سب کو ہم لوگ یہ بوال کر دیں گے کہ یہ اللہ کا نبی ہے. دیکھو اس طرح سے وہ کانٹیکٹ، وہ ابراہیم علیہ السلام کا کانٹیکٹ ہم لوگ جوڑ کے لوگوں کو کنفیوز کر دیں گے. ہاں یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ اللہ یہ ہے جو زمین پہ آ گیا. ایسا نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ نے آیات اتاری. جب وہ پروپوگنڈا جب شروع ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے آیات اتاری. تو ان کی جو پروپوگنڈا کی وہاں پہ وہ اس کو اس حساب سے کہ بینڈ بج گئی، وہ ختم ہو گیا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آیات اتاری کہ کہہ دو بشر ہو میں تمہارا. تو آپ نے اس کو وہ یہ اس چیز کے تعلق سے تھا. تو میرے دوستو، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو گہرائی سے سمجھو. ہمیں بہت ضرورت ہے. ہمیں آج علم سیکھنے کی بہت ضرورت ہے دوستو، بہت ضرورت ہے. کچھ اچھے لوگ کچھ اپنے دین کے لیے وقت نکالیں، نہ کہ یہ نیتاؤں کے ساتھ منتریوں کے ساتھ فوٹو نکلوانا اپنی شان سمجھتے ہیں جو لوگ. یہ نہیں کرو، یہ نہیں. زندہ باد یہ زندہ باد وہ زندہ باد، زندہ باد صرف اللہ اور اس کا رسول. زندہ باد قیامت تک اللہ اور اس کا رسول. یہ فانی لوگ، یہ 10 سال 20 سال کے بعد کوئی نہیں اس کو یاد کرے گا. یہ فانی لوگ کوئی نہیں یاد کرتا ہے. یہ تو یہ بلبلے ہوتے ہیں. آپ اپنی آپ اپنے ایمان کو سمجھے، اپنی ذمہ داری سمجھے. ہم لوگ پر کتنی ذمہ داری ہے، اور وہ لوگ لگے پڑے ہیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے. اسلام کا تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. اسلام کو وہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اور جہاں پہ مسلمان کمزور ہے وہاں پہ ان کا پروپوگنڈا زیادہ ہے. جہاں پہ مسلمان تھوڑے کمزور بنا دیا گیا. میری کیسے میں آپ دیکھنا، اس سے پہلے میں آپ کو بتایا تھا جو پولیٹیکل اینڈ اسلام، اس میں آپ کو بتایا تھا کہ جہاں مسلمان کمزور ہے وہاں وہ بڑے زوروں سے پروپیگنڈا کرتے ہیں. انڈونیشیا میں کیوں نہیں کرتے؟ ملیشیا میں کیوں نہیں کرتے؟ اور کتنے میں آپ کو ملک کا نام بتاؤں وہاں کیوں نہیں کرتے؟ دبئی میں کیوں نہیں کرتے؟ سعودی میں کیوں نہیں کرتے؟ قطر میں کیوں نہیں کرتے؟ کویت میں کیوں نہیں کرتے؟ یمن میں کیوں نہیں کرتے؟ وہاں وہاں نہیں چلے گی نا. وہاں تو نہیں چلے گی نا صاحب. یہ اب میرے منہ سے کچھ اچھی بات میں نہیں کرنا چاہتا ہوں. تو وہاں تو نہیں چلے گی. تو یہاں اس لیے کرتے ہو کہ یہاں تو ہمارا کوئی کچھ بگاڑ ہی نہیں سکتا. ہم پاور میں ہیں، چلے جائیں گے چھوٹ جائیں گے. اور کوئی یہ ایسی بات ہے صاحب. مسلمان گار والے وہ والے انلیٹڈ، ارے یہ لوگ کیا حکم. یہ دیکھو کیسی کیسی بات ہو رہی ہے. اب اب میں یہ کہوں کہ موسیٰ علیہ السلام کو، یہ تو اتنے ان کا نام ہے دنیا میں. عیسیٰ علیہ السلام کا نام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈنکا بستا ہے دنیا میں، آج بجا قیامت تک بستا رہے گا. تو یہ بھی کہیں حکومت بنی ہے. ابھی جب کہیں تختہ پلٹ ہوگا، آپ کو پتا میں کیا بول رہا ہوں، کہاں جا رہا ہوں میں. ایک تختہ پلٹ ہوگا تو وہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آدمی پڑھا لوگ پڑھے لکھے نہیں، یہ کیا کریں گے کیا کریں گے. تو میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں، مجھے کوئی بتائے میرا بھائی، ہمارا کوئی ہندوستانی یہ بتائیں، موسیٰ علیہ السلام کیا کوئی یونیورسٹی میں پڑھے ہیں؟ کہیں بڑی اچھی تعلیم حاصل کی ہے؟ یہ پڑھے لکھے تھے یا ان پڑھ تھے؟ عیسیٰ علیہ السلام پڑھے لکھے تھے یا ان پڑھ تھے؟ کون سی یونیورسٹی میں پڑھا ہے مجھے بتائے. ہمارے نبی کا سلام کوئی یونیورسٹی نہیں، کہیں نہیں، کوئی ڈگری نہیں. پھر آپ مجھے انڈیا میں بتائیں کہ یہ جو بڑے بڑے بھگوان ہیں یہ کہاں یونیورسٹی میں، کوئی پاٹھشالہ، کوئی دھرم کہاں. بھائی کہیں تو پڑھنا پڑے گا نا. کہیں تو پڑھنا پڑے گا. آپ کو آپ کو دنیا میں کہیں کچھ بننا ہے تو ڈگری کی بات ہوتی ہے نا. یہ بنا ڈگری والے آج ساری دنیا پہ راج کر رہے ہیں. یہ بنا ڈگری والے، یہ پی ایچ ڈی ویچ ڈی کچھ بھی نہیں ہے یہ صاحب. یہ آپ لوگ یہ جم مارنا بند کر دیں. یہ جم مارنا ہے نا، یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اتنے عقل سے خالی ہے. عقل سے خالی. میں نام نہیں لوں گا، پھر وہ پھر کہیں گے بھائی وہ ہمارا وہ کیوں
नाम लेता हूँ। मैं तो इसके लिए कहा कि मैं किसी पे कीचड़ नहीं उछालता हूँ मैं। तो फिर बात बहुत चलेगी, फिर जब तो कीचड़ कोई नहीं था। तो मेरे भाइयों, हमें अपने दोस्तों में हम थोड़ा अपना दीन के लिए अपना वक़्त निकालें, उसमें अपना कुछ शेयर करें, कोई चीज़ अपनी कुछ तो भी शेयर करें कि नहीं मैंने आप जब सोने लगे तो आपको लगे कि हाँ, मैंने अपना तो किया, अपने बाल-बच्चों का किया, मेरे दोस्त का किया, मेरे रिश्तेदारों को आज भला किया, उनको प्रॉफ़िट दिलवा दिया, उनके लिए कुछ अच्छे काम कर दिए। तो क्या मैंने अपने मज़हब के लिए कुछ ऐसा काम किया? 10 मिनट, 15 मिनट, 1 घंटा, कुछ ऐसी एक्टिविटी क्या मैंने की अपने मदद के लिए? वो आपको करनी पड़ेगी। नहीं तो बहुत हमारे बच्चों को बहुत सहना पड़ेगा आगे इसके बाद। और अब जागना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। और ये इल्म से है। ये सिर्फ इसकी काट सिर्फ इल्म में है। आप इल्म की काट ठोको, आपको कोई नहीं रोक सकता। अल्लाह और उसका रसूल का डर रखो, सिर्फ उसी के डर रखो, उसी से डरो। कोई इंसान से मत डरो, ना किसी इंसान से डरो, सिर्फ अल्लाह से डरो, सिर्फ अल्लाह से डरो। फिर आप देखो आपके चेहरे पे और आपके आपके जहन में, आपके उसमें कितना बदलाव आता है। इंसानों से डरना छोड़ दो, इंसानों से डरना छोड़ दो। अखलाक, प्यार, मोहब्बत, ये सब हमारे में है साहब, निकालो इसको बाहर और पेश करो दुनिया में। हमारे हम लोग में कितना कुछ है साहब। रिलीफ दुनिया में हमारे जैसी रिलीफ दुनिया में कोई नहीं कर सकता, जितनी हम जल्दी रिलीफ में मदद पहुंचाते। आप देख लें, अब बरसात हुई थी, लोग तबाह हो रहे थे, सबसे पहले मुसलमान की बसें, उनकी गाड़ियां, उनका पानी। दुनिया में कहीं भी ऐसी नहीं है, हर काम में। लेकिन एक एक उसको एक जामा शक्ल बना के, एक एक आवाज बनकर उसको लाना जरूरी है। कोई नहीं पहचानता। अब देखो कहीं पर कुछ, ये मैं इंशाल्लाह, कैसी बड़ी लंबी हो रही है। मैं भी टाइम का ख्याल रखता हूँ। तो इंशाल्लाह और बात होंगी, सीरत के ताल्लुक से होंगी। एक हो गई, ये दूसरी है, इंशाल्लाह तीसरी भी सीरत के ताल्लुक से मैं करूंगा। और उसमें भी मैं कुछ अपने फलसफाना अंदाज में आपको मैं कुछ बातें पेश रखूंगा, क्योंकि ये अ, मैं अब कल ही बताऊंगा, बहुत टाइम हो रहा है। फिर बात कर जाऊंगा और टाइम बढ़ते चले जाएगा, तो मुझे ज़रा तकलीफ होती है एडिटिंग करने में। और मेरे पास साधन इतने मौके नहीं है, मेरा एक एयरफोन होता है और ये होता है, फिर मैं उसमें सब बहुत तकलीफ होती है मुझे। तो ठीक है, अल्लाह की मर्जी जो भी है।